नाजरीन, कल पंजाब गवर्नमेंट में मरी को ज़िले का दर्जे देने का नोटिफिकेशन जारी किया है। इस हवाले से बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं रोज़ नमाज़कार मरी के ब्यूरो चीफ ज़िया अहमद भाई साहब, और रावलपिंडी से हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साहबी रिहाना भाई साहब। सबसे पहले ज़िया साहब, आपसे पहला सवाल है मेरा कि क्या ये मरी नोटिफिकेशन की हद तक ही ज़िला रहेगा या हकीकी तौर पर भी इस पर कोई अमल दरामद होगा? बहुत शुक्रिया उमर भाई। सबसे पहले तो जो मरी के लोग हैं मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हुकूमत की तरफ से जो है कि तवील अरसे से लोगों का मुतालबा चला रहा था कि मरी को ज़िले का दर्जा दिया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह वो जो वादा है वफा हो चुका है और मरी को जो है वो ज़िले का दर्जा दे दी गया है। जहाँ तक आपका सवाल है, मसला ये है कि आज से हमारे ज़राए के मुताबिक आज से पहले जो है कि ऑफ़र हो चुकी थी कि आपको पता है कि ज़िले के लिए तकरीबन 13 या 14 महकमे होते हैं। उसमें ये ऑफ़र हो चुकी थी कि आप 6 महकमे जो मरी में रख लें और साथ जो है रावलपिंडी में रहेंगे तो आप जो है इसको ज़िला भी आपका बना दिया जाएगा। तो इस सिलसिले में जो हमारे नुमाइंदगान ने मुस्तफ़ी एम ने सदाकत अली बाजी साहब और मेजर तासुफ सती साहब, उन्होंने जो है इसको बिल्कुल जो है रिनाई कर दिया। उन्होंने नहीं माना, उन्होंने कहा कि पूरा जो ज़िले का स्टेटस है वो मरी को मिलना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह जो है अभी जो नोटिफिकेशन हो गया, आपको पता है कि मरी के साथ 4 ज़िले और भी हैं, 5 ज़िलों का नोटिफिकेशन हो गया है। और इसमें यह है कि मरी के जो मरूमियाँ हैं, उम्मीद है कि वो बहुत जल्द अज जल्द जो है हल हो जाएंगी और लोगों के मसाइल जो है अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर अंदाज में जो हल हो सकेंगे। बकौल आपके भी उन्होंने जी मुतालबा किया है कि पूरे 13 दफातर जो ज़िलाई दफातर होते हैं वो मरी में होने चाहिए। क्या मरी में तहसील मरी में इतनी जगह है कि वो दफातर कायम हो सकें? मरी तो वैसे ही गुंजानाबाद तहसील है। देखिए मरी जो है, मरी और कोटली सतिया का बहुत बड़ा रकबे के लिहाज से बहुत बड़ा, खास करके कोटली सतिया का बहुत बड़ा रकबा है। अब यह है कि देखना ही है कि गवर्नमेंट के पास इतना फ़ंड है, मेरे ख्याल में ये अरबों के हिसाब से जो है 20-22 अरब रुपया जो चाहिए ज़िले के लिए, उसको ज़िला बनाने के लिए इतनी अमाउंट की ज़रूरत पड़ती है। तो जगह तो बहुत है, बेशुमार है, लेकिन फ़ंड गवर्नमेंट के पास है या नहीं, असल सवाल तो ये है। और ज़ाहिर बात है जब नोटिफिकेशन करती है तो पूरा एक वर्क प्लान होता है हुकूमत का, वो तैयार करके उसके बाद जो है फिर उसका नोटिफिकेशन करते हैं, ऐसे हवा में तो नहीं होता। चलें रिहाना भाई साहब, आपसे सवाल मेरा ये है कि मरी को जो ज़िले का नोटिफिकेशन जारी किया है, एक तो आवाम कोटली सतियों के और मरी के लिए तो बहुत फ़ायदा है, दूसरा ये है कि क्या इन लोगों के लिए मसाइल भी नहीं बढ़ जाएंगे कि एक ज़िले का दर्जा तो मिल गया है ठीक है सारी, लेकिन आपकी डॉक्यूमेंटेशन सारी चेंज हो जाएगी, उस हवाले से आपका क्या बात है? बहुत शुक्रिया उमर भाई साहब। जिस तरह ज़िया भाई ने बात की है, गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन जारी किया है ज़िला कोसार का, उसमें एक आप कहें नोटिफिकेशन के बाद एक कानूनी सिकम तो दूर हो गया है, लेकिन अब मामलात हैं ज़िला इंतज़ामिया के कि वो किस तरह इसको मैनेज करती है। आप देखें कि जहाँ तक मेरी इतलात हैं उसके मुताबिक ये न्यू मरी पतराटा के करीब कोई जगह इन्होंने मुख्तस की है जहाँ पे ज़िली दफातर बनाना चाह रहे हैं। तो अब वो जगह जो है वो क्या मरी के लोगों के लिए सूटेबल है या कोटली सतिया के लोग इसको डिनाई तो नहीं करेंगे या उसको उनके लिए मुश्किलात तो नहीं होंगी। मेरा ख्याल है कि मरी से पिंडी आने में कोटली सतिया वालों को शायद कम वक्त लगता है, जबकि न्यू मरी एक आप लोअर टोपा से नीचे अच्छा खासा एक डिस्टेंस है तो मुश्किल होगी। दूसरा जो बात ज़िया भाई ने की है कि फ़ंड उनके माशी हालात आप देखें कितने मुश्किल हैं, मुल्क डिफाल्ट की तरफ खासकर पंजाब तो सैलाब की वजह से, बिल्कुल यही बात है। तो उसमें अब 20-22 अरब के फंड्स गवर्नमेंट, क्या ये एक सियासी स्टंट तो नहीं है? लोग इस चीज़ को भी देख रहे हैं, तो देखेंगे। 6 ज़िले बनाने का ऐलान किया है अभी, कल 6 या 5 बार, लेकिन उसमें देखें ज़्यादातर जो हैं वो एक तो सदाकत भाई साहब का हल्का है, ये मरी का तलागम चौधरी शजाद साहब का हल्का है, एक दो कोई इमरान खान साहब के हल्के हैं, तो ये इसमें कब कोई सियासी गेम तो नहीं नज़र आ रही है? उससे बढ़ के आप ये देखें कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद हसन अब्बासी साहब का भी कबाई हल्का है, तो बिल्कुल इसमें लोग ऐसी बातें चल रही हैं कि कोई सियासी स्टंट ना हो। अगर तो ये मेरे ख्याल में इसको लेके आगे चलते हैं तो फिर तो फ़ायदा है लोगों का। देखना पड़ेगा कि न्यू मरी में कौन सी जगह मुख्तस कर रहे हैं, क्या उस पर लोगों की रसाई आसान है या नहीं, वरना मेरे ख्याल में कोटली सतिया के लोग जो खानापुर में उनका ऑलरेडी एक दफ्तर है उसको तरजीह देंगे। लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात तो ज़रूर हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया है, तो मेरा ख्याल है कि अगर इस पर इम्प्लीमेंट हो जाता है तो ये बहरहाल फ़ायदा है लोगों के लिए। असल में इसमें उमर भाई के रतलान भाई कि
اس کے ساتھ ساتھ کوسار کے ساتھ ساتھ ٹورزم ہائی وے جو ہے وہ بھی سٹارٹ ہو چکا ہے، اس کا باقاعدہ افتتاح ہو چکا ہے، جو کہ کلر سائیکل سے جا کے مری کے ساتھ وایا کوٹلی ستین جو ہے وہ لگے گا۔ اس میں یہ ہے کہ اگر یہ جس طرح آپ نے کہا کہ یہ پتریاٹا کے نزدیک یعنی نیو مری کے نزدیک اس کا ہیڈ کوارٹر بنانے کے لیے انہوں نے پروگرام کیا ہے، اس میں میرے خیال میں اگر ٹورزم ہائی وے بن گیا تو 5 سے 7 منٹ کا جو ہے وہ دوری ہے۔ اب دیکھیں نا، ہم باڑی سے اگر ہم آتے ہیں تو فیض آباد تک ہمارے 1.5 گھنٹہ لگتا ہے، یہاں سے پنڈی چہرے جاتے ہوئے 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے۔ اس کے نسبت میرے خیال میں وہ ایزی جو ہے وہاں پر پہنچا جا سکتا ہے اگر سہولیات دی جائیں تو۔ دیکھیے جو موجودہ گورنمنٹ ہے نا عمر صاحب، یہ اس کے 6-8 ماہ تقریباً رہ گئے ہیں۔ پاکستان میں ایک المیہ ہے کہ جو سابق گورنمنٹ کے منصوبے ہوتے ہیں اگلی گورنمنٹ اس کو آگے جاری نہیں رکھ سکتی، تو یہ آپ یہ کہیں گے 2 یا 3 ماہ میں یہ مرحلہ طے ہو جائے گا۔ جس طرح آپ ایک ٹورزم ہائی وے کی بات کر رہے ہیں، ضلع دفاتر کی جگہ تو انہوں نے لی ہے لیکن اس کو تعمیر کرنا باقی معاملات، تو اس پہ تو میرے خیال میں اچھا خاصا ٹائم لگے گا۔ اگر نئی گورنمنٹ کوئی آتی ہے کیا اس کو جاری رکھتی ہے، یہ ایک الگ بات ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ فی الحال ایک کاغذ تک ہی کاغذیات تک ہی محدود رہے گا، تو بہرحال اگر اس کو امپلیمنٹ کرے تو یہ مقامی لوگوں کے لیے ایک فائدہ مند چیز ہے، ہونا چاہیے۔ اچھا زیاد صاحب، آپ سے دوسرا یہ ہے کہ عام طور پر جو ایک ضلع ہوتا ہے اس میں قومی اسمبلی کے 3, 4 یا 2 حلقے ہوتے ہیں۔ اب تحصیل جو آپ کا ضلع مری بن رہا ہے اس میں 2 تحصیلیں ہیں، تحصیل مری اور تحصیل کوٹلی ستی۔ اب اس میں آپ کے حلقے میں کلر سیدہ بھی شامل ہوتا تھا، تحصیل کلر سیدہ بھی آپ کے حلقے میں شامل ہوتی تھی۔ اب یہ حلقے 3 بنیں گے یا ایک ہی حلقہ رہے گا، اور کلر سیدہ کس مری ضلع میں چلا جائے گا تو پھر ان کے لیے تو بہت مسائل ہو جائیں گے۔ اس میں یہ ہے نا کہ بات وہی آتی ہے کہ ٹورزم جو آئی ہوئی ہے وہ بہت جلدی جو ہے اگر یہ کلر سیدہ والے بھی کوٹلی ستیہ پہنچیں گے تو بہت ان کے لیے فائدہ ہے۔ دوسرا بات یہ ہے کہ یہ جو قومی اسمبلی کے حلقے ہوتے ہیں نا، یہ الیکشن کمشنر جو ہے وہ اس کا تعین کرتا ہے آبادی کے لحاظ سے۔ آپ دیکھیں اگر ہماری آبادی جو ہے فرض کیا 1 لاکھ کے اوپر جو آبادی کے لحاظ سے آپ کی تحصیل مری میں ہی پچھلے دنوں جو ہیں الیکشن کمیشن نے کیے ہیں کہ کئی ان کے نوٹیفیکیشن دیان صاحب کو پتہ ہوگا کہ آپ کے پھگواڑی کو بھی بڑا کر دیا، وی سیوں کے لیے آبادی نہ ہونے کی وجہ سے بڑا کر دیا، وی سیوں بھی 3 وی سیوں کو 1 وی سی میں کنورٹ کر دیا، تو آبادی تو آلریڈی کم ہے آپ کی تحصیل مری اور کوٹلی ستیہ دونوں یونٹ کونسل ہوگی۔ وہ اگر آبادی کم ہے تو اس میں یہ ہے کہ پھر وہی جو ہے وہ 3 MPA اور 1 MNA وہی رہے گا، اس پہ تو نہیں ہو سکتا۔ اور البتہ اس میں یہ ہے کہ جس طرح آج کل آپ نے سوشل میڈیا پر دیکھا ہوگا کہ لوگوں کا مطالبہ آ رہا ہے، یہ جو بیروڈ واسیوں والے لوگ ہیں ان کا بھی مطالبہ ہے کہ اس کو مری کے ساتھ ضم کر دیا جائے۔ اگر زمینی عقائد دیکھیں تو آپ کے گاؤں سے تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور یہ پوری آبادی جو ہے ہماری مری کے ساتھ ٹچ کرتی ہے۔ اس کے آگے پھر جو ہے وہ ایک بارڈر چلا جاتا ہے، آگے سرکل بکوٹ کا علاقہ ہے۔ وہ تحصیلیں اس طرح اگر یوسیاں ہیں، اس طرح ہمارے ساتھ باڑیاں آپ کو پتہ ہے مرکز ہے، اس کے ساتھ 4 یونین کونسل لگتی ہے جس میں سیر شرقی غربی اور پلک ہے۔ ان کو اگر اس میں ضلع میں اگر کنورٹ کر دیا جائے تو پھر تو بہت بڑی آبادی ہے، پھر قومی اسمبلی کے 2 حلقے بن سکتے ہیں۔ آپ تو اس کو پھر وہ تو صوبے کا ڈیفرنس ہو جائے گا نا، وہ تو KPK میں الگ ہے، صوبے میں بھی لوگوں الگ کا ہے۔ ایک ڈیمانڈ ہے۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ انتظامی معاملات اس میں کافی خراب ہو جائیں گے، جس طرح ڈاکومنٹیشن کی بات ہو رہی ہے۔ جی جی۔ لیکن تحصیل کے جیسے میرا ID کارڈس میں جتنے بھی میرے ڈاکومنٹس ہیں اس میں تحصیل میری کو ضلع میں بنانا، میرے خیال میں اس پہ بھی اربوں روپے لگیں گے، جائیداد کے بھی جو ہوتے معاملات ہیں باقی، تو اس پہ میرا خیال میں ابھی ٹائم لگے گا، تو دیکھیں اب کیا کرتی ہے گورنمنٹ اس پر۔ اس میں واقعی یہ جو ہے اس سے جو شناختی کارڈ والا معاملہ ہے نا، اس میں بڑی کمپلیٹ ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ جو دوسرے تحصیلیں میں بنی ہیں نا، ضلع میں کنورٹ ہوئی ہیں، آج سے پہلے ہو گئی ہیں 5 سال پہلے 4 سال پہلے، ان کا ایک پروسیس تھا کہ فرض کیا آپ کا 5 سال یا 10 سال بعد جب IT کارڈ ایکسپائر ہوتا ہے، اس میں جو ہے آپ کا وہ پورا جو ہے سسٹم وہ چینج کر دیتے ہیں، اس کا پھر ضلع پنڈی ضلع مری ہو جائے گا، اور آگے تحصیل پتہ نہیں مری رہے گی۔ ڈاکومنٹ میں تو ایک ID کارڈ ہی جو ہوتا ہے 10 سال بعد، تاکہ آپ کے تعلیمی اسناد ہیں زمین کے تو آپ کے روز کاغذات ٹرانسفر نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، ان میں تو مسائل آپ کے رہیں گے، وہ تو ہر بندے کو نئے سرے سے جا کے ٹرانسفر کرانی پڑے گی ہر چیز۔ اس میں یہ ہے کہ اگر نادرا کا کارڈ بن جائے نا نادرا کا، تو سارے آپ کو زمین کے جو معاملات ہیں، دوسری کوئی آپ پراپرٹی خریدتے ہیں یا کوئی ریلیشن کے معاملات ہیں، اسی کے ساتھ ہوتے ہیں نا، بے فارم جو ہوتا ہے نا وہ بھی اس کے ساتھ چینج ہو جائے گا نا، کیونکہ آپ کو جو جاتے ہیں اسکول میں کوئی فارم لیتے ہیں ایڈمیشن کرواتے ہیں تو اس کے لیے بے فارم چاہیے ہوتا ہے، تو وہ پھر اسی طرح جو ہے وہ شناختی کارڈ کے حوالے سے جو ہے ہوگا، لیکن اس کے لیے بقول عطان بھائی کہ لمبا ایک ٹائم چاہیے، ایک دم یہ کام نہیں ہو سکتا۔
بہت شکریہ ریحانہ بھائی صاحب، جا بھائی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔